दोस्तों, जिस दरख्त को आप देख रहे हो, इस दरख्त के साए में अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आराम फरमाया करते थे। और ये एक अल्लाह की कुदरत का करिश्मा ही है कि जो 1400 साल से भी ज्यादा का वक्त गुजर जाने के बाद भी ये दरख्त आज भी मौजूद है और हर साल दुनिया भर से लाखों लोग इसकी जियारत करने को पहुंचते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको इसी दरख्त के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं और एक ऐसा वाक्या भी आपको बताने वाले हैं जिसको सुनकर आप सभी का दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। और दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से खत्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, ये उस वक्त की बात है जब अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम छोटी उम्र में थे। कुछ रिवायतों में उस वक्त आपकी उम्र मुबारक 9 साल थी। उस वक्त आपके चाचा जनाबे अबू तालिब ने शाम की तरफ एक तिजारती सफर करने का इरादा किया। हम आपको बता दें कि उस वक्त अहले कुरैश के लोग साल में 2 तिजारती सफर किया करते थे। एक सफर तो गर्मियों में शाम की तरफ किया जाता था, जबकि दूसरा सफर सर्दियों में यमन की तरफ किया जाता था। आपके चाचा जनाबे अबू तालिब ने कुछ लोगों के साथ एक तिजारती सफर करने का इरादा तय किया। उस वक्त गर्मियों का मौसम था, इसलिए उनकी मंजिल थी शाम की सरजमी। उस वक्त अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने चचा अबू तालिब की परवरिश में थे। कुछ रिवायतों में अबू तालिब इस सफर पर अकेले जाना चाहते थे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आपके साथ जाने पर इसरार फरमाया। इस पर जनाबे अबू तालिब ने आपको बताया कि बेटा, सफर लंबा है और रास्ते में कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नहीं माने और बेहद इसरार करने लगे और आपने फरमाया कि मुझे इस काफिले का हिस्सा बनना है। जनाब अबू तालिब को नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत थी और उन्होंने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हमेशा अपना बेटा ही समझा। इसलिए आखिर में जनाब अबू तालिब अल्लाह के नबी को साथ लेकर जाने के लिए तैयार हो गए। ये सब अल्लाह के हुक्म से हो रहा था, क्योंकि इस सफर में पहली बार पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नबी होने की बात दुनिया के सामने आई। इसी सफर में अल्लाह नबी की नबूवत दुनिया के सामने लाना चाहते थे। तारीख में लिखा है कि ये सफर 586 ईस्वी में किया गया था। कुरैश का ये काफिला सफर करता हुआ शाम की वादियों तक पहुंच गया। यहाँ पर एक घना छायादार दरख्त आया। इस दरख्त को देखकर कुरैश के लोगों ने इसके नीचे आराम करने का फैसला किया। फिर कुरैश का ये काफिला इस दरख्त के साए में रुक गया और अपने जानवरों को भी खुला छोड़ दिया। इस दरख्त के कुछ ही फासले पर एक गिरजाघर और एक ईसाई खानगाह मौजूद थी। यहाँ पर कुछ ईसाई अल्लाह की इबादत किया करते थे। इन्हीं राजबों में से एक का नाम बुहीरा था। बुहीरा का असल नाम दरजेश था, लेकिन ज्यादा इल्म और ज्यादा इबादत करने की वजह से लोग इसे बुहीरा कहने लगे थे। बुहीरा इस काफिले को खिड़की से आता हुआ देख रहा था। ये इस काफिले में ज्यादा दिलचस्पी ना लेता, लेकिन जब इसने इस काफिले को पहली बार देखा तो उसने देखा कि कुछ लोगों पर एक बादल का टुकड़ा छाया किए हुए है। गर्मियों का मौसम, तपती धूप में वो लोग जहां जहां भी जा रहे थे, ये बादल का टुकड़ा भी उधर उधर ही जा रहा था। ये देखकर बुहीरा बहुत हैरान हुआ। इसके अलावा बुहीरा ने यहाँ पर एक और मौजज़ा देखा। जब कुरैश के लोग यहाँ रुक गए और दरख्त के साए में बैठना शुरू हुए तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उम्र में इन लोगों में से सबसे छोटे थे। इसलिए आपने इंतजार फरमाया
کہ پہلے سارے لوگ بیٹھ جائیں، اس کے بعد میں کہیں پر بھی تشریف فرما لوں گا۔ اب اس درخت کا سایہ کم تھا اور قافلے کے لوگ زیادہ تھے۔ یہ دیکھ کر اس درخت نے اپنی شاخائیں پھیلا دیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اپنا سایہ کر دیا۔ وہ بحیرہ یہ سب دیکھ رہا تھا۔ یہ معجزہ دیکھ کر بحیرہ بہت حیران ہوا۔ اس کے بعد جب قریش کا یہ قافلہ اس درخت کے سائے میں سستانے کے لیے رک گیا تو بحیرہ نے اپنے دوسرے راہبوں سے کہا کہ اس قافلے کے لوگوں کو کھانے پر بلایا جائے۔ قریش نے جب یہ سنا تو بہت حیران ہوئے، کیونکہ اس سے پہلے تو کبھی بھی اس گرجا گھر اور خانگاہ میں کسی نے بھی سفر کے دوران ان کی کھانے پر دعوت نہیں کی تھی، تو پھر اس دفعہ ایسے کون سی خاص بات ہو گئی کہ انہوں نے دعوت کی ہے۔ خیر، اس کے بعد میں قافلے کے سارے لوگ کھانے پر خانگاہ کے اندر چلے گئے، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو سامان اور جانوروں کی رکھوالی کے لیے وہیں پر چھوڑ گئے۔ اس کے بعد بحیرہ نے خود قریش کے لوگوں کے سامنے کھانا رکھا اور سب کو غور سے دیکھنے لگا۔ کہا جاتا ہے کہ وہ دعوت کا مقصد ہی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تلاش تھی، کیونکہ وہ کئی وید دوراد اور علموں کا عالم تھا اور وہ نبوت کی ساری نشانیوں کے بارے میں اچھی طرح سے جانتا تھا۔ یاد رہے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسلام قبول کرنے سے پہلے اس بحیرہ کے شاگرد رہ چکے تھے۔ بحیرہ نے سارے لوگوں کو دھیان سے دیکھا تو اسے ان میں کچھ خاص نظر نہیں آیا، لیکن وہ بادل اور درخت کے ساتھ والا معجزہ دیکھ چکا تھا، اس لیے اس نے قافلے والوں سے پوچھا کہ قافلے کا کوئی شخص رہ تو نہیں گیا ہے جو یہاں پر موجود نہ ہو؟ تو یہ سن کر قافلے کے لوگوں میں سے کسی ایک نے کہا کہ نہیں، سبھی یہاں پر موجود ہیں۔ مگر اتنے میں دوسرے نے کہا، نہیں، ہم محمد بن عبداللہ کو وہیں پر چھوڑ آئے ہیں۔ اتنا سنتے ہی بحیرہ کہنے لگا، ہم پر لعنت ہو، ادھر ہم لوگ تو پیٹ بھر کر کھانا کھا لیں اور ادھر وہ بھوکا رہ جائے۔ اتنا کہہ کر بحیرہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی دعوت پر بلوا لیا۔ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جیسے ہی خانگاہ کے اندر اپنا قدم رکھا تو پورا خانگاہ روشن ہو گیا۔ اب بحیرہ کا پورا دھیان آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ہو گیا تھا۔ آپ جیسے ہی کھانے پر بیٹھے تو بحیرہ بھی آپ کے ساتھ بیٹھ گیا۔ بحیرہ نے کھانا شروع کیا۔ وہیں پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھ کر کھانے کا آغاز کیا۔ وہیں بحیرہ کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات مبارک میں نبوت کی نشانی نظر آ رہی تھی، لیکن اس نے سوچا کہ پہلے میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کچھ سوالات کر لوں تاکہ میرا یقین پکا ہو جائے۔ اس کے بعد میں بحیرہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہا کہ میں تمہیں بتوں کی قسم دیتا ہوں، جو میں پوچھوں اس کا صحیح جواب دینا۔ اس پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے سامنے بتوں کے نام مت لو، مجھے ان بتوں سے اس طرح شدید نفرت ہے جس طرح حضرت ابراہیم کو تھی، اتنی نفرت اور کسی چیز سے نہیں ہے۔ بحیرہ کے لیے یہ ایک اور مضبوط دلیل تھی۔ پھر بحیرہ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے آپ کی نیند اور آپ کے خوابوں کے بارے میں کچھ سوالات کیے۔ بنیادی طور پر بحیرہ کو نبوت کی نشانیوں کا علم تھا اور اب وہ اپنی آنکھوں کے سامنے ان نشانیوں کو پورا ہوتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ اس کے بعد جب یہ سوال جواب کا سلسلہ ختم ہو گیا تو پھر بحیرہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہا کہ میں آپ کی پشت مبارک دیکھنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دے دی۔ بحیرہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پشت مبارک پر جب نبوت کی مہر دیکھی تب اس کا یقین پکا ہو گیا۔ اسے اب پکا یقین ہو گیا تھا کہ آپ ہی اللہ کے آخری نبی ہیں۔ پھر بحیرہ نے جناب ابو طالب سے پوچھا، یہ لڑکا رشتے میں آپ کا کیا لگتا ہے؟ تو اس پر ابو طالب نے جواب دیا کہ یہ میرا بیٹا ہے۔ بحیرہ یہ جواب سن کر تھوڑا پیچھے ہٹا اور پھر پوچھا کہ کیا یہ لڑکا واقعی میں آپ کا بیٹا ہے؟ تو اس پر ابو طالب نے جواب دیا کہ ہاں، یہ لڑکا رشتے میں میرا بھتیجا لگتا ہے۔ بحیرہ نے جب یہ تمام باتیں سنی تو اس نے کہا کہ یہ لڑکا کوئی عام لڑکا نہیں ہے، یہ اللہ کا آخری نبی اور رسول ہے۔ اس کا نام اور اس کی نشانیاں کئی کتابوں میں درج ہیں جن کو میں نے قریب سے دیکھا ہے۔ آپ ایسا کرو، اس لڑکے کو یہیں سے واپس گھر لے جاؤ۔ اگر رومیوں اور یہودیوں کو اس کے بارے میں علم ہو گیا تو وہ اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ جب ابو طالب نے یہ سنا
تو انہوں نے وہیں پر اپنا سفر کینسل کر دیا اور وہ واپس مکہ کی طرف لوٹ آئے۔ قریش کے باقی لوگوں نے بھی یہ باتیں سنی، لیکن انہوں نے اپنی بد نصیبی کی وجہ سے ان باتوں پر غور نہیں دیا۔ دوستو، اس صحابی درخت کے سائے میں آپ صلی اللہ تعالی وسلم زیادہ نہ رکے تھے، لیکن اللہ نے پھر بھی اس درخت کو رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نسبت عطا فرما دی، اور ہر سال دنیا بھر سے مسلمان اس صحابی درخت کی زیارت کرنے کے لیے مصر جا کر سفر کرتے ہیں اور اس درخت کے سائے میں سجدہ کرتے ہیں اور اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں۔ دوستو، امید ہے آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ پسند آئی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔